मैं रब्बी सामिन अल्ताफ बात कर रहा हूँ। सब भाइयों को मेरी तरफ से इस्लाम हो। और एक सवाल आया था, अभी मैं इसको पढ़ के आपको सुनाता हूँ, फिर इसका जवाब देता हूँ। सैमुएल की किताब 10वां बाब 25वीं आयत। फिर शमूएल ने लोगों को हुकूमत का तर्ज बताया और उसे किताब में लिख कर खुदावन के हजूर रख दिया। इसके बाद शमूएल ने सब लोगों को रुखसत कर दिया कि अपने अपने घर जाएं, और साउल भी जिबिया को अपने घर गया। जी, उन्होंने भाई ने ये मुझे कहा सवाल कि ये शमूएल की किताब किसने लिखी है आपकी रवायतों के अंदर, या आपकी यहूदियत की रवायत के अंदर आपका क्या ख्याल है इसके बारे में। तो इसके बारे में कुछ ख्यालात कुछ इस तरह का है कि ये जो किताब है ये शमूएल नबी ने ही लिखी है, लेकिन वहां जो लिखा हुआ है, जो आप लफ्ज देख रहे हैं कि शमूएल ने किताब में लिखा, आपको अभी मसला ये आ रहा है कि आप उसको पढ़ गलत रहे हैं। चूंकि आप इसको पढ़ गलत रहे हैं, आप हमेशा इसका नतीजा गलत ही निकालोगे। अभी यही मसला गैर कौमों के साथ आ रहा है कि वो हमारी किताबें लेते हैं, उनको पढ़ते हैं गलत तरीके से, और फिर गलत नतीजा निकाल के दूसरी कौमों के लोगों के आगे रख देते हैं। इसी चीजों से ये जो हो रही हैं सारी दुनिया में यहाँ हो चुकी हैं, समझ रहे हैं, क्योंकि अभी पुरानी हो गई हैं। 2 साल पहले की बातें हैं, कोई 1500 साल, कोई शायद 500 साल पहले। डिफरेंट जो तलीमें आज पेश आई हैं, और मैं सिर्फ एक रिलीजन का नाम लूंगा, क्रिश्चियनिटी का। क्रिश्चियनिटी के अंदर बहुत सारी तलीमें आई हैं, और आप बेहतर जानते हो मुझसे कि आपकी 38,000 से ज्यादा डिनोमिनेशन है, और उन 38,000 डिनोमिनेशन में अगर हम खाली 38,000 के ऊपर मुबनी करें तो बहुत सारी तलीमें आई हैं। पिछले 50 साल में ही बहुत सारी तलीमें आई हैं, और मैं इधर बयान नहीं करना चाहता, लोगों को तंग नहीं करना चाहता, या फजूल में उनको बताऊं कौन कौन सी तलीमें। हम सब जानते हैं कौन कौन सी तलीमें आई हैं, क्योंकि हमें इनसे डील करना पड़ता है, क्योंकि हमारे पास वही सो कॉल्ड उस्ताद क्रिश्चियनिटी के आते हैं, और वो हमसे कहते हैं कि भाई ये जो तालीम है, ये जो हम दे रहे हैं, ये आपको ठीक लगती है, या अगर आप इसका काउंटर कर रहे हो तो किस तरीके से आप काउंटर करते हैं, क्यों करते हो। फिर वो आके पूछते भी हमसे ही हैं, लेकिन वो प्राइवेटली पूछते हैं, क्योंकि वो पब्लिकली नहीं पूछते। तो इसका मतलब ये नहीं है कि हमने उनको सैंक्शन कर दिया कि ठीक है आप तालीम दे सकते हो। सो कहने का मेरा मकसद क्या है, बाइबल में जगह जगह जो ट्रांसलेशन की गई है, ये ट्रांसलेशन इंडियंस और मसलन के इंडिया के अंदर मुसलमानों ने और क्रिश्चियंस ने की है, ठीक है। और आपको पता है कि जब वो इंडियनों ने वहां पे मुसलमानों ने और क्रिश्चियन ने ट्रांसलेशन की होगी, तो उनका सोर्स क्या था, जैसे किसके पास वो जाते थे जब वो स्टक हो जाते थे, जब उनको पता नहीं चलता तो किसके पास जाएंगे वो, तो वो यहूदियों के पास जाते थे। तो यहूदी ने जो लफ्ज बोल दिया कि इधर इस ट्रांसलेशन में आप जब तर्जमा कर रहे हो एक लफ्ज का हिब्रू का, उसका तर्जमा ये आना चाहिए, तो वो फिर वही लिखते थे जो यहूदी उनको बोलता था। अभी उन्होंने आपके लिए फुटनोट तो वहां पे लिखा नहीं है कि भाई हम इधर आके स्टक हो गए थे, तो हमें फिर ना यहूदियों से हेल्प लेनी पड़ी, और फिर यहूदी ने जो रब्बाई थे उस वक्त उस्ताद थे, उन्होंने हमें बोला ये लिखो। आपको उन्होंने फुटनोट दिया नहीं, उन्होंने आपको फुटनोट दिया। यही आपका मसला है कि आप हमारी किताबें पढ़ते हो, लेकिन आप उनका तर्जमा गलत निकालते हो। फिर आप मुझे आके इधर बताओगे, जो उस्ताद हैं, आप मुझे आके बताओगे कि मैं आपका उस्ताद हूं। मकसद कि आप मुझे आके मेरी इंसल्ट करोगे, मुझे कहोगे ये तो रब्बी है ही नहीं, ये तो फलाना है, ये तो डमकाना है, और फिर मेरी इंसल्ट करोगे और मुझे आके सिखाने की कोशिश करोगे। इसलिए ये आपका मसला हमेशा रहेगा, क्योंकि आपकी जो सोच है ना सबकी, वो आसमानों के ऊपर लगी हुई है, जमीन के ऊपर नहीं है। वैसे आपके मुंह से हलीमी निकलती है, लेकिन आपकी सोच इतनी गलत जगह पे बैठी हुई है कि आपकी हलीमी सिर्फ नाम की है। लेकिन मेरे जैसे जो शख्स उस्ताद हैं, हम अपनी नजर से हलीमी नहीं, हम अपने मुंह से हलीमी नहीं निकालते हैं। हम मुंह से वही लफ्ज निकालते हैं जो हमें ठीक लगता है मुताबिक वक्त के, लेकिन हमारी हलीमी हमारे कामों में नजर आती है। ये आपने देखा ना डिफरेंस, मैंने क्या अभी बोला है। मेरे कामों में आपको हलीमी या खुदा के तर्ज नजर आएगी, लेकिन मेरे मुंह से आपको वही मिलेगा जो मेरे उस वक्त मुंह से निकल रहा है। तो कुछ लोगों को अच्छा लगेगा, कुछ को बुरा लगेगा, लेकिन जो लोग मुझे पर्सनली जानते हैं उनको पता होगा कि साइमन अल्ताफ जो काम करते हैं बहुत सोच समझ के करते हैं और बड़ा ठीक करते हैं, क्योंकि हम गिने जाते हैं अपने वर्क से। व्हाट यू डू इज व्हाट यू वर्क
یعنی کہ جو آپ زندگی میں کام کرتے ہو آپ اپنے کام سے پہچانے جاتے ہو، نام سے نہیں. یہ یاد رہے بات. ابھی سیموئل پروفٹ کی طرف واپس آتے ہیں، نبی سیموئل کی طرف. سیموئل نبی جو تھے ایک لاوی کے قبیلے کے نبی تھے. ان کی طور طرز میں بہت اچھی طرح سمجھتا ہوں، کیوں؟ کیونکہ وہ میرے گھرانے سے ہی تھے، وہی گھرانا جس سے میں کہتا ہوں کہ میں نکل کے آیا ہوں. لیکن فرق پتہ کیا ہے؟ فرق بیٹوں کا ہے کہ کون سے بیٹے سے وہ نکل کے آئے ہیں. وہ بھی کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہے. لیکن کہنے کا مسئلہ یہ ہے، اگر آپ ادھر گالی دے رہے ہو نا، لازمی بات ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ سب گالی دے رہے ہو، لیکن میں آپ کو 100% کہہ سکتا ہوں کہ آپ میرے بیک کے پیچھے مجھے گالی دو گے تو یہ سائمن الطاف تو ہے ہی حرامدہ. یہ دیکھیں جی، اس نے دیکھو جی کیسی بات کر دی اس میں کہ میں ہاتھوں سے بات کرتا ہوں، منہ سے نہیں کرتا، منہ سے بعد میں کرتا ہوں. مقصد کہنے کا کیا ہوا؟ مقصد میرا کہنے کا یہ ہوا کہ یہ ہائپربولک لینگویج ہے. میں جو لینگویج یوز کرتا ہوں وہ ہائپربولک لینگویج ہے. ابھی میں نے اگر ہاتھوں کی بات کی، اس کا یہ نہیں مطلب میں نے کسی کا جا کے فزیکلی ہاتھ توڑنا ہے، لیکن آپ کی انڈرسٹینڈنگ میں یہی کچھ آ رہا ہے. اس لیے آپ کبھی بھی آپ میں سے جو شخص بھی آپ میں سے سیکھنے کے لیے نہیں آیا ہے، جو کہتے ہیں کہ سکھانے کے لیے آیا ہے، آپ کبھی بھی کہیں نہیں پہنچ پاؤ گے زندگی میں. یو ول نیور گیٹ اینی ویئر. اور اگر آپ کا یہودی استاد نہیں ہے کوئی، میں آپ سے آج لکھ دیتا ہوں کہ یو ول بی نو بڈی ان یور لائف. نو بڈی. میں آپ کو یہ آج لکھ دیتا ہوں، اور میں محبت سے لکھ رہا ہوں، غصے سے نہیں لکھ رہا، نہ ہی میں مثلا کہ کسی غلط سوچ سے لکھ رہا ہوں. کیونکہ میں آپ کو بتاتا ہوں، ایک فٹ بال پلیئر تھا ادھر امریکہ میں، NFL کا بڑا فیمس فٹ بال پلیئر تھا. تو وہ اسرائیل میں گیا. اس نے کہا کہ مجھے استاد چاہیے یہودی. وہ کرسچینٹی سے تھا، اور اس نے جا کے اسرائیل میں استاد لیا، اور اس نے اسرائیل میں استاد سے جا کے کہا کہ مجھے اپنی بائبل سکھاؤ، کیونکہ میں تمہاری بائبل سیکھنا چاہتا ہوں. تو پھر اسرائیل کا جو یہودی تھا استاد، وہ بڑا یعنی کہ ایک اسکالر سے مراد استاد تھا، پڑھا لکھا تھا، ہیبرو سمجھتا تھا، متن سمجھتا تھا بائبل کے. اس نے پھر اس کو اپنے نیچے لے لیا اور اس کو آہستہ آہستہ سکھانا شروع کر دیا. اس کے بعد جو بڑے بڑے نام آپ جانتے ہو، بہت بڑے بڑے نام ہیں امریکہ کے اندر کرسچین پاسٹرز کے. تو کرسچین یہ جو پاسٹر ہیں بڑے بڑے نام والے، جیسے کہ بلی گریم جیسے شخص، بلی گریم جیسے جو لوگ تھے، وہ ربا یخیل ایکسٹائن کے پاس جاتے تھے جن سے وہ اپنے لیے انفارمیشن لیتے تھے، لیکن وہ آپ کو یہ پبلکلی کبھی نہیں بتائیں گے. یا کوئی دوسرے جو فیمس پاسٹرز ہوئے ہیں پاسٹ کے اندر، ابھی تو بےچارے سارے ریٹائر ہیں، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ یہ لوگ جی بس بیٹھے رہتے ہیں کمرے میں اور ان کو خدا جو ہے انفارمیشن بھیجتا ہے اوپر سے نیچے، تو ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں انفارمیشن اوپر سے، ریولیشن یعنی مکاشفے سے، اور پھر یہ آپ لوگوں کو آ کے بتاتے ہیں. لیکن ایسا تو نہیں ہے، کیونکہ یہ لوگ جو ہیں، یہ جتنے لوگ ہیں، اور میں بلی گریم صرف ایک آپ کو اگزامپل دے رہا ہوں جہاں سے انہوں نے سیمنری میں گئے اور اپنا جو ہے نا سیمنری کا ڈپلوما لیا، لیکن اس کے علاوہ ان کا بنی اسرائیل کے اندر، اسرائیل کی سرزمین کے اوپر ان کا استاد تھا. ابھی وہ استاد کون تھا آپ کو تو ساری زندگی نہیں پتا چل سکتا کہ وہ استاد کون تھا، اور پتا چلنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، کیونکہ میں صرف آپ کو انفارمیشن دے رہا ہوں کہ ہر کامیاب بندے کا امریکہ کے اندر، انگلینڈ کے اندر، ہر کامیاب بندہ جو ہے اس کے پیچھے ایک یہودی استاد ہے. جیسے بولتے ہیں نا کہ ہر کامیاب انسان کے پیچھے ایک عورت ہے. ہو سکتا ہے وہ عورت اس کی ماں ہو سکتا ہے وہ عورت اس کی بہن ہو. اسی طرح ہر کامیاب انسان کے پیچھے انگلینڈ میں اور امریکہ میں، کیونکہ یہ دو جگہ پر میری زندگی زیادہ گزری ہے، ان دو جگہوں میں ہر کامیاب شخص کے پیچھے ایک یہودی استاد ہے. چاہے وہ بندہ مانے یا نہ مانے، لیکن ہر بندے کے پیچھے ہے ایک استاد. یہ آپ میری سے گارنٹی سے لے لیں، پکی گارنٹی آپ کو. آج جتنے کامیاب شخص بیٹھے ہوئے ہیں فیس بک کے اوپر، مثلا مارک زکربرگ جو ہے، اس کے بعد سٹیو جابز جو تھا، بل گیٹس ہو گیا، سارے جتنے کامیاب شخص ہیں دنیا کے، ان کے پیچھے بھی ایک یہودی استاد تھا. ایون یہاں تھا کہ ہمارا صدر، امریکہ کا جو صدر ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ، اس کے پیچھے بھی ایک یہودی استاد ہے. تو یہ تھوڑی سی ترتیب تھی آپ کو تھوڑا سمجھانے کے لیے. ابھی میں آپ کو سوال کا تھوڑا سا مزید جواب دیتا ہوں کہ سیموئل جو نبی تھے جنہوں نے وہ لکھا 10:25 میں، جو میں نے آپ کے لیے پڑھا، میں دوبارہ پڑھ دیتا ہوں ریفریش کے لیے.
ताकि कोई मिस्टेक ना हो मुझसे। लिखा है कि लिखा हुआ वहां पे कि 10-25 सैमुअल की किताब में फिर सैमुअल ने लोगों को हुकूमत का तर्ज बताया और इस किताब में लिखकर खुदावंद के हुजूर रख दिया। इसके बाद सैमुअल ने सब लोगों को रुखसत कर दिया। अच्छा, इसमें किताब का एक जिक्र आता है कि सैमुअल ने एक किताब में लिखा। इसका मतलब क्या है? अभी इससे मतलब लोग लेते हैं कि उन्होंने कोई किताब लिखी, उन्होंने वहां पर रख दी, लेकिन इसका एक्चुअली मतलब ये नहीं है। ये जो किताब का जिक्र है ये एक छोटा सा स्क्रोल होता है, छोटा सा स्क्रोल, यानी कि जिसमें शायद एक सफा हो, सिर्फ शायद, हो सकता है 2 सफे निकल आए, हो सकता है 3 निकल आए, लेकिन ये आप एक सफा ही समझें इसको। इसके अंदर सैमुअल जब इधर पहुंचते हैं इस जगह पे, अभी एक ये चीज जाननी जरूरी है कि सैमुअल, क्योंकि क्वेश्चन ये आया था कि सैमुअल की किताब किसने लिखी है, तो हमारी रवायत के मुताबिक सैमुअल की किताब सैमुअल नबी ने ही लिखी है, लेकिन 2 और नबियों ने उसमें एडिटिंग की है, जिसमें से मैं एक नबी का आपको नाम दे देता हूं। उनका नाम था गाड, उन्होंने इसकी एडिटिंग की है। सो सैमुअल किताब के अंदर ये जो जिक्र किया है किताब का, ये एक किताब नहीं थी मोटी जिस तरह आप आज सोच रहे हो। ये एक छोटा सा एक पर्चे का स्क्रोल था, मतन था छोटा सा, और उसको उन्होंने रखा कहां पे, उसको, क्योंकि सैमुअल बता रहे थे बादशाहों के पास क्या राइट है, बादशाह कैसे एक्सिक्यूट अपनी गवर्नमेंट को, हुकूमत को कैसे उनको चलाना चाहिए। तो ये जो मेंशन किया गया है कि वो उधर किताब थी, तो इससे जो हमारी जो रवायत में आता है कि ये किताब, ये छोटा सा जो स्क्रोल था, ये सैमुअल नबी ने, जो हमारा जो आप जिसको बोलते हो आर्क ऑफ द कवनेंट या आर्क ऑफ द लॉर्ड, जैसे भी आप उसकी ट्रांसलेशन करते हो, ये अहद का संदूक जिसको आप बोलते हो, ये अहद के संदूक के पास उन्होंने रखा है। इसलिए लग रहा है कि उन्होंने वहां पे रख दिया जमीन के ऊपर, लेकिन उन्होंने वहां पे जमीन पे नहीं रखा। ये उन्होंने क्या किया था, उधर जो उस वक्त जो कि जहां पे ये हमारा टैबरनेकल था, टैबरनेकल में जो दूसरे हमारे प्रीस्ट थे जो कि लावी से थे, इन्होंने उनके हवाले किया, उन्होंने उसको अहद के संदूक के पास रखा। अभी देखा ना कितना फर्क आ गया। आपने जो पढ़ा उसने वहां पे रख दिया, यानी जहां पे वो खड़े थे, लेकिन इट्स नॉट लाइक दैट। उन्होंने वहां पे नहीं उसको रखा जमीन के ऊपर, उन्होंने इसको वापस लाकर एक हैकल के अंदर, उस वक्त हैकल नहीं था बाय द वे, खैमा था, उन्होंने खैमे के अंदर अहद के संदूक के पास खुद नहीं रखा। उन्होंने एक उधर ही एक प्रीस्ट को पकड़ाया जो लावी से था, उसको बोला इसको वहां पे जाके रख दो, उन्होंने जाके रख दिया। अब पढ़ने में, सुनने में और बयान करने में कितना फर्क आ गया। इसलिए मैंने आपसे कहा है कि सबसे पहले आप जब इधर आते हैं ना, तो जरा थोड़ा सा सोच समझ के आए कि आप बात किससे कर रहे हैं। आप इधर चैलेंजेस ना लेके आए, और या आप हमें सिखाने ना आए कि मेरी 45 साल हो गए, मैंने ये किया, मैंने वो किया। प्लीज 45 साल का बार बार रिपीट करने से आपको बाइबल का ज्यादा पता नहीं चलेगा। यहाँ 20 आयतें लिख के आपको बाइबल का ज्यादा नहीं पता है। मेरा एक नुक्ता और आपकी 50 आयतें एक बराबर हैं, और मैं जो एक नुक्ता पेश करूंगा ना इधर, वो आपके 50 आयतों को रद्द कर देगा। ये होता है कोर्ट ऑफ लॉ का तरीका। इसलिए मैं आपको ये छोटा सा ऑडियो भेज रहा हूं भाइयों के लिए, क्योंकि मैं अगर प्राइवेटली क्वेश्चन सबके आंसर कर दूंगा, अगर सब मुझे प्राइवेटली क्वेश्चन करेंगे और मैं सबके क्वेश्चन प्राइवेटली ही आंसर कर दूंगा, तो इधर फिर फोरम खोलने का क्या मकसद है? ये तो फिर बेकार हो गया ना। फिर जो भी आता है वो साइमन से अलहदा होकर सवाल पूछ के चला जाएगा, और जो इधर भाई बैठे हुए वो बेचारे जक मारते रहेंगे। इसलिए जरूरी है कि समझने के लिए फोरम के अंदर बताया जाए, ताकि सबका फायदा हो सके। तो आप जो हमारी किताबें पढ़ते हो वैसे नहीं है जैसे आप पढ़ते हो, उनके बहुत अलग-अलग मीनिंग्स निकलते हैं। आप अभी जो शमा इसरा है, जो कलमा है हमारा शमा इसराल वाला, आप उसको एक तरह से पढ़ते हो, लेकिन उसको हमारा समझने का तरीका बिल्कुल उल्टा है जैसे आप पढ़ते हो। लेकिन आप कहोगे नहीं जी इसका यही तरीका है, इसलिए मैंने आपको उसकी तो मैंने वजाहत भी नहीं करनी आपको, लेकिन मैं आपको सिर्फ बता रहा हूं बी केयरफुल, क्योंकि आप हमारी किताबें पढ़ के उलट तर्जमा निकालते हो, और उलट आप फिर डिबेट्स में जाके या मुनाजरे में आके या किसी दूसरे भाइयों से जाके आप गलत मलत फिर ना परसिक्यूशन करते हो उनकी। और चाहे वो भाई मुस्लिम हो, चाहे वो भाई क्रिश्चियन हो। और मैंने देखा है ना, मैंने ऑनलाइन बहुत देखा है और पब्लिकली भी मैंने बहुत देखा है, और आपको पता है कि पब्लिकली मुस्लिम भाई जो थे, मुसलमान भाई जो हमारे हैं,
وہ پتہ ہے کس کو بلاتے ہیں؟ وہ بلاتے ہیں مثلا کہ وہ کہیں گے کہ ہمارے پاس نا کوئی ایسا استاد بیٹھا ہو یہودیت سے جو کہ ہمیں نا ایز اے ایڈمنسٹریٹر یا ایز اے آبزرور بیٹھے، جس سے ہم یہ سوال رکھ سکیں ڈبیٹ کے دوران کہ جو سامنے والا جو شخص کہہ رہا ہے وہ ٹھیک کہہ رہا ہے کہ غلط کہہ رہا ہے۔ اوبیسلی ایسے ہوتا ہے کوٹیشن کے اندر۔ تو میرے ساتھ ایسے ایک واقعہ ہوا تھا، ایک انگلینڈ میں واقعہ ہوا تھا کہ ایک ڈبیٹ ہوا تھا ڈاکٹر رابرٹ مورے کا، بڑے فیمس ڈبیٹر ہیں، آپ جا کے انٹرنیٹ پہ چیک کر سکتے ہیں۔ ان کا ڈبیٹ ہوا تھا مسلم اسکالرس کے ساتھ۔ تو انہوں نے ایک کوٹیشن دی ڈاکٹر رابرٹ مورے نے، اور ڈاکٹر رابرٹ مورے کو میں پرسنلی جانتا ہوں۔ انہوں نے ایک کوٹیشن دی اور ان کی کوٹیشن غلط تھی حدیث سے۔ تو کیونکہ وہی بات آ جاتی ہے نا کہ آپ جو پڑھتے ہو وہ ہوتا نہیں ہے، آپ الٹا بیان کرتے ہو۔ تو انہوں نے پڑھ کے جو حدیث تھی انہوں نے کوٹیشن غلط بیان کی۔ مسلمانوں کو پتا تھا کہ انہوں نے کوٹیشن تو دے دی لیکن بیان غلط کیا۔ ابھی آبویسلی ادھر جو ماڈریٹر تھے، ادھر ماڈریٹر نے ڈبیٹ جو تھا ان کے فیور میں دیا، ڈاکٹر رابرٹ مورے کے فیور میں۔ مسلمانوں نے پھر جو بھائی تھے ادھر بیٹھے ہوئے انہوں نے مجھے لکھا کہ سر یہ جو ڈبیٹ ہوا تھا اس میں انہوں نے ایک کوٹیشن دی تھی حدیث سے، یہ حدیث ہے، تو آپ پلیز ادھر جا کے نا ان سے بولیں کہ یہ کوٹیشن غلط تھی اور یہ ڈبیٹ کا فیصلہ ان کے حق میں نہیں جا سکتا۔ میں نے پھر اپنے مسلمان بھائیوں سے بولا کہ دیکھیں بھائی، میں تو نہ ڈبیٹ میں موجود تھا، نہ ہی مجھے کسی نے بلایا، نہ ہی مجھے کسی نے بٹھایا، نہ ہی کسی نے مجھے کہا کہ آ کے آبزرو کریں، اور اگر یہ کوئی غلط بات کہیں گے تو آپ سے ہم ہیلپ لے سکیں گے ایز این آبزرور۔ میں نے کہا اس لیے اب میرا جا کے کہنا کہ ڈاکٹر رابرٹ مورے نے غلط بولا ہے، اٹس آؤٹ آف دا کوشچن، میں نہیں کر سکتا، کیونکہ نا میں اگر کروں گا پھر ابھی غلط ہوگا، کیونکہ ڈبیٹ تو اوور ہو گیا، مناظرہ تو آپ کا فنش ہو گیا۔ تو پھر اس طرح میں نے پھر ان بھائیوں کو یہ جواب اس لیے دیا کیونکہ اس وقت میں نہیں جا کے فیصلے کے بعد میں نہیں جا کے کہہ سکتا کہ انہوں نے یہ کیا ہے، لیکن وہ مسلمان بھائی ٹھیک کہہ رہے تھے، غلط نہیں کہہ رہے تھے۔ سو میرا پوائنٹ پھر وہی آ جاتا ہے کہ آپ کو صحیح جو انفارمیشن دیں گے نا لوگ، وہ یہودی ہوں گے، لیکن یہودی لوگ کسی کو انفارمیشن نہیں دیتے ہیں۔ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں، ہم بہت سلیکٹو ہیں، ہم بہت سوچ سمجھ کے اپنے شاگرد رکھتے ہیں۔ میں نے پاسٹ میں کچھ مسٹیکس کی ہیں غلط اسٹوڈنٹ رکھنے کی، اور اس کا مجھے پھر خمیازہ بھی بھگتنا پڑا ہے۔ اس لیے آئندہ سے میں کوئی ایسا اسٹوڈنٹ نہیں رکھتا ہوں جو ہمیں نقصان دینے کی کوشش کریں یا ہماری کتابوں کو غلط ملت بیان کریں یا ہم سے سیکھے جا کے تو دوسروں کو بولیں کہ مجھے ہولی اسپرٹ نے سکھایا۔ سو آپ کا بہت بہت شکریہ لسننگ کا، سننے کا، اور اگر آپ ادھر سیکھنے آئے ہو تو میں نے آپ کو پہلے بھی بولا آپ ویلکم ہو، لیکن حلیمی اپنی لکھائی میں نہ دکھاؤ، حلیمی اپنے کاموں میں دکھاؤ، اور آپ بے شک غصے سے بات کرو، ایکسپٹ ہے مجھے غصے سے بات، لیکن مجھے نا ڈبل مائنڈیڈ اینڈ ہپوکریٹیکل پرسن سے سخت نفرت ہے۔ یہ میں کہہ رہا ہوں آپ سے، غصے والے بندے کو میں ہینڈل کر سکتا ہوں، لیکن جو بندہ ڈبل مائنڈیڈ ہوتا ہے نا یا ہپوکریٹیکل ہوتا ہے، اس کو جو ہوتا ہے پیچھے سے وار کرنے والا، اس کو تو ہم دور سے پہچانتے ہیں، کیونکہ ہم تو اچھی طرح جانتے ہیں کون سے ڈبل مائنڈیڈ لوگ ہیں۔ ابھی میں جاتے جاتے ایک اور بات کہہ دوں انفارمیشن کے لیے، آپ کے لیے شاید آپ کو فائدہ ہو جائے اس سے بھی۔ سیموئیل کی کتاب کے اندر واقعہ ہے کہ داؤد بادشاہ نے گولیات یا یہ جو گلایت جو تھے ان کو مارا تھا، لیکن آپ کو شاید نہ پتا ہو کہ گلایت کو مارنے کا جو کیا کہتے ہیں اہم نام جو دیا جاتا ہے عام طور پہ کرسچینٹی میں داؤد بادشاہ کو دیا جاتا ہے، لیکن ہماری کتاب کے اندر ہی، سیموئیل کی کتاب کے اندر ہی یہ عزم جو ہے، یہ خطاب جو ہے ایک دوسرے شخص کو دیا جاتا ہے، اور اس کا نام ہے الحنان، کہ اس نے مارا تھا گلایت کو۔ اور اس واقعے کا ذکر الحنان کا آپ کو 2 سیموئیل 21-19 میں ملے گا۔ ابھی سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ جو ذکر کیا ہے یہاں پہ الحنان کا، بتایا یہ گیا کہ یہ جو بیٹا تھا یہ یرے اور اگیم کا بیٹا تھا، وہ بیتھلہم سے تھا، اور اس نے جو ہے گلایت کو مارا ہے۔ ابھی مسئلہ یہ ہے کہ کیا یہ داؤد بادشاہ کا دوسرا نام ہے کوئی، یا کہ کوئی دوسرا شخص ہے؟ ابھی یہ میں آپ کے اوپر چھوڑ دیتا ہوں، آپ کیا ڈیسائیڈ کرتے ہیں، یہ آپ کی مرضی ہے، لیکن صرف میں نے آپ کے لیے 2 چیزیں رکھنی تھی
کہ ایک جگہ پہ داؤد بادشاہ کا ذکر آیا، دوسری جگہ پر الحنان کا ذکر آیا۔ ابھی مسئلہ یہ ہوا کہ کس نے مارا ہے تو یہ میں ابھی آپ کی سوچ کے اوپر چھوڑ دیتا ہوں کہ کس نے مارا ہے، لیکن صرف میں نے تھوڑا سا یہ انٹروڈکشن دینی تھی کہ ضروری نہیں کہ جو آپ پڑھتے ہو وہی ہے، یہ ضروری نہیں ہے، لیکن اس کے پیچھے بھی بہت سارے ریزنز ہو سکتے ہیں کہ کون کیا کرنے والا ہے۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ جب آپ ہماری کتابیں پڑھو تو ان کو لٹرلی نہ پڑھو کہ لٹرلی بس یہی ہوا ہے، ان کی پیچھے بہت سارے ڈفرنٹ طریقے سے، ہیبرو کے ڈفرنٹ طریقے سے، بہت وسیع طریقے سے میننگز ہوتے ہیں، تو ان میننگز کو اگر آپ رد کر دو گے نا تو آپ کہیں کے نہیں رہو گے۔ اس لیے میری رائے یہ ہے کہ آپ جتنے بھی ادھر استاد ہو، جتنے بھی آپ خدا کے خادم اپنے آپ کو بولتے ہو، پاسٹرز حضرات، بشپس حضرات، آپ جب بھی ہماری بائبل کو پڑھو نا تو اگر آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہیں آتی تو آپ کسی جا کے استاد پکڑو، وہ بھی یہودیت سے، کرسچینٹی سے نہیں، کیونکہ کرسچینٹی میں ایسے استاد پیدا ہی نہیں ہوئے ابھی تک۔ تو لیکن اگر آپ غلط بیان کرو گے نا تو پھر آپ لوگوں کو ورگلاؤ گے اور لوگوں کو آپ پھر دھوکہ دو گے۔ یہ نہیں ہمیں کہہ رہا کہ آپ جان بوجھ کے دھوکہ دے رہے ہو، لیکن غلطی سے بھی یہ کام نہ کرو۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ شلوم شلوم۔